说圣经的说。啊اہلِ اطہار کو ازادہ بنا
Tessa, Mahina, Shu, Jessica, John, Dave, Chelsea, I am in the national. Is John who did the uncommon कुछ ऐसा चांद है कि जो हमारे घरों की कैफियत बदल देता है, हमारे दिलों की कैफियत बदल देता है। ये आसमान का चांद अगरचे साल की आगाज का चांद है, लेकिन इसके उभरते ही खुशी तो महसूस नहीं होती, लेकिन सफे हजार की चांद है। आइए जरा इस चांद से पूछते हैं, ऐ महात्मा चांद, अगरचे हम 1400 साल पहले मौजूद नहीं थे, लेकिन आसमान में डूबे होने वाले चांद, तूने आशूरा के दिन करबला में क्या देखा? आखिर तू कैसा चांद है जिसके नमदार होने से दिल धर लेने लगे? आखिर तो कैसे चांद है जिसमें हमें हमेशा एक सुर्खी नजर आती है? ऐ मुहर्रम की चांद, तू गवाह है, तेरे तुलु होने से जमाने के इमाम आजादार बने। ऐ मुहर्रम की चांद, हम तुझसे पूछते हैं करबला की सरजमीन पे, तूने तो जरूर देखा है, हमने ही नहीं देखा, एक ऐसा लाशा भी 3 दिन तक करबला की सरजमीन में पड़ा था। ऐ मुहर्रम की चांद, तूने अब्बास के कटे हुए बालों को देखा। ऐ मुहर्रम की चांद, तूने यकीनन मुशाहिदा किया जब उससे शोबर के कहे मुहर्रम की चांद, तू गवाह रहना, तूने वो दिन भी देखा है कि जब असर आशूर खेमे चल गए। ऐ आसमान तू गवाह रहना, ऐ चांद तू हमेशा गवाह है, अगरचे तारीख वालों ने तारीख बदलने की कोशिश की, लेकिन ऐ चांद तू कभी इस तारीख को बदलने देना जिसमें जहरा की जानियां उजड़ गई, जहरा की बेटियां उजड़ गई। चांद कैसा चांद था जिसके उभरने से ज़ैनबों में कुसुम और शाम के सफर आज कोयल में कुछ मुद्दत पहले हमारे शहीद उठे, थोड़ी ही मुद्दत पहले यहाँ पर हमारे मोमिनीन शहीद हुए, लेकिन इनकी शहादतों के बाद कुवैत के सारे लोग उस मस्जिद में गए, हत्ता यहाँ के बादशाह सलामत भी उस मस्जिद में गए और नमाज वहदत अदा की गई। उनके अकरबा के साथ उर्सा पेश किया गया, उनको इज्जत दी गई, लेकिन है मुहर्रम के चांद करबला की सरजमीन पे एक ऐसा कि जिसकी बेटियों को जिसकी बहनों को गुस्सा देने के लिए बोले जा रहा, किसी ने नमाज वहदत तो कहा, नमाज जनाजा भी अदा करना पसंद नहीं की, ये उसी शहीद के तफेल है कि आज शहादा की ये अजमत मिलती है, आज शहादा के जनाजे अजमत के साथ उठाए जाते हैं ना। अरे तो ये करबला के उस शहीद के तफेल है जिसने अपनी लाश तो करबला की सरजमीन पे रहने दी, लेकिन दुनिया के शहीदों की लाश मिलती है। आज अगर शहीदों के अकरबा और अहिजा की इज्जत की जाती है तो जानते हैं ये किस वजह से है? इस वजह से है कि ज़ैनब और उम्मे कुलसूम ने कूफा और शाम के बाजारों के सफर किए, इसलिए है कि सकीना के मुंह में तमाचे मारे गए। मेरे सलाम शहीद
کربلا میں. میرے سلام ہوں اس ماہ محرم کے چاند پہ، اور میرے سلام ہوں ان تمام عزاداروں پہ کہ جو محرم کا چاند دیکھتے ہیں مظلوم کی صف بچھاتے ہیں. میرے سلام ہوں ان جیالوں پہ کہ جو بڑی محبت کے ساتھ اس صف عشق میں آ کر بیٹھتے ہیں اور آزاداری کا اہتمام کرتے ہیں. عزیزان مجلس، یہ مجلس ہم نے شروع نہیں کی ہے، یہ آزاداری کا آغاز ہم نے نہیں کیا ہے. شاید دنیا والے ہم سے پوچھیں یہ آزاداری کا آغاز کہاں سے ہوا، تو میں ان کی خدمت میں یہ عرض کروں گا، آزاداری کا آغاز جب سے انسانیت کا آغاز ہوا آزاداری ہمیشہ رہی ہے. لیکن کربلا کی آزاداری کا آغاز زین العابدین نے کیا ہے، میرے چوتھے امام نے آزاداری کا آغاز کیا، میری آقازادی زینب کبریٰ نے آزاداری کا آغاز کیا ہے. یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم سب مل بیٹھتے ہیں، بیسیوں کی تعداد میں، کہیں ہزاروں کی تعداد میں ہم بیٹھ کر آزاداری مناتے ہیں. لیکن میری لاکھوں جانیں قربان کہ جسے کوئی پرسہ دینے کے لیے نہیں جاتا تھا، کبھی وہ کسی قصاب کے پاس جاتے تھے اور کبھی کسی جنازے کے قریب کھڑے ہو کر لوگوں سے گفتگو کرتے تھے. ہمارے آٹھویں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام نے اپنے گھر میں آزاداری کچھ اس طرح سے انجام دی، اپنے اہل بیت سے کہا میری اہل بیت پردے میں بیٹھ جاؤ، اور پڑھنے والے سے کہا میرے جد امجد کی مصیبت کو پڑھو. میرے مولا تو روتے رہ گئے، میرے مولا کی اہل بیت روتی رہ گئی. آٹھویں امام یہ ارشاد فرماتے ہیں میں نے اپنے بابا کو دیکھا ہے. صرف آزاداری کی اہمیت کو ابتدا میں عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں. میرے آٹھویں امام ارشاد فرماتے ہیں میں نے اپنے بابا کو دیکھا ہے، جب سے چاند محرم کا طلوع کرتا تھا اس وقت سے لے کر عاشور کے دن تک میرے بابا کے چہرے پہ کبھی مسکراہٹ کے آثار، میرے بابا غمگین ہوتے تھے، حزین ہوتے تھے. اسیر عزیزان مظلوم کربلا، اشیاءان اہل بیت، ہماری آزاداری صرف مجالس کی حد تک محدود نہیں ہونی چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ جب صف ماتم میں آئیں تو اپنی کیفیت کو بدل لیں اور پھر یہاں سے جانے کے بعد آپ بھول جائیں کہ ایام آزاد ہیں. آزادار وہ نہیں ہوتا ہے جو مجلس میں آزادار، آزادار ہوتا ہے کہ جو مظلوم کے غم میں آزادار ہوتا ہے، چاہے وہ جہاں بھی جائیں. کوشش کریں اپنے گھروں کو آزادار بنائیں، اپنے بچوں کو آزادار بنائیں، اپنے گھر والوں کو آزاداری سکھائیں. اس آزاداری کے ذریعے ہم پیغام پہنچاتے ہیں، اس آزاداری کے ذریعے کربلا پھر سے زندہ ہوتی ہے، اس آزاداری کے ذریعے ہم پھر دوبارہ مظلوم کی یاد کو زندہ کر رہے ہیں. یہ آزاداری ہمیں ظلم کے خلاف قیام کے لیے آمادہ کرتی ہے. یہ آزاداری بابصیرت انسانوں کا کام ہے، یہ آزاداری ہمیں شرافت سکھاتی ہے، ہمیں عظمت عطا کرتی ہے، یہ آزاداری ہمارے درمیان وحدت پیدا کرتی ہے، یکسوئی پیدا کرتی ہے کہ چاہے وہ کسی علاقے سے بھی تعلق رکھنے والا ہو، کسی ملک سے تعلق رکھنے والا ہو، چاہے جس رنگ و نسل سے تعلق رکھنے والا ہو، آزاداری کے دن آتے جائیں سارے مظلوم کے نام سے جمع ہو جاتے ہیں.
یہ آزاداری ہمارے درمیان وحدت پیدا کرتی ہے، یکسوئی پیدا کرتی ہے، اور اس آزاداری نے ہمیں قیام سکھایا ہے. یہ مہینہ خون و قیام کا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ ایک تحریک آغاز ہے. آزاداری رسم نہیں ہے، آزاداری ایک تحریک کا نام ہے. ممکن ہے بعض لوگ آزاداری کو ایک رسم کے طور پر منائیں اور رسم ادا کرنے کے بعد اپنے گھروں کو واپس چلے جائیں، لیکن جو بصیرت کے ساتھ آزاداری کو مناتا ہے وہ حقیقت میں ایک مشن رکھتا ہے، ایک مقصد رکھتا ہے. شیعہ قوم ایک با مقصد قوم، ایک با ہدف قوم، ایک ایسی قوم ہے کہ جو امامت و ولایت کے سائے میں بنتی ہے، ایک ایسی قوم ہے کہ جس کی تربیت رسالت کے سائے میں ہوئی اور جو غدیر کی آغوش میں برباد کر. شیعہ قوم وہ قوم ہے کہ جو سائے ولایت میں زندگی بسر کرتی ہے، اور یہ امامت کے ساتھ منسلک قوم ایک باغ کی طرح، ایک باغیچے کی طرح کہ جس کے پھول ہمیشہ ہرے بھرے ہیں، اور اسی آزاداری سے ہم اپنے پورے سال کا جوشہ لیتے ہیں. جیسے ماہ مبارک رمضان ہماری مانوی زندگی کے لیے پورے سال کے لیے ایک پروگرام دیتا ہے، اسی طرح آزاداری ہمیں وہ انرجی عطا کرتی ہے، ہمیں وہ قوت عطا کرتی ہے، قدرت عطا کرتی ہے کہ ہم پورے سال کے لیے اپنے لیے توشہ جمع کرتے ہیں. مظلوم کربلا کی ذات نے ان پر سب مل کر سوال پڑھے. ان ایام میں جن میں آپ حضرات خدمت میں ہوں، ایک انتہائی اہمیت کا حامل موضوع جس سے متعلق گفتگو کرنا چاہتا ہوں، ایک ایسا موضوع کہ جو ہمارے آج کے وقت کے لیے زمانے کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے اس موضوع کا انتخاب کیا. میرا موضوع بصیرت دینی، اور اس موضوع کو انتخاب کرنے کا سبب یہ ہے کہ تاریخ میں بہت سے ایسے لوگ تھے کہ جن میں ایمان تو تھا لیکن ایمان کے ہوتے ہوئے بھی امیر المؤمنین کو تنہائی میں رہنا پڑا. تاریخ میں ایسا زمانہ بھی آیا کہ مؤمنین تو موجود تھے لیکن کوفہ میں امیر المؤمنین کو اپنی تنہائی کا احساس ہوا. مومنین تو موجود تھے، جذبہ ایمانی ضرور رکھتے تھے، لیکن جذبہ ایمانی کے ہوتے ہوئے ایک عنصر مفقود تھا، ایک انتہائی اہم عنصر مفقود ہونے کی وجہ سے امام حسن مجتبیٰ کے پاؤں کے نیچے سے مسلح چھین لیا گیا. ایمان موجود تھا لیکن مظلوم کربلا کو مدینہ میں صرف چند لوگوں کے ساتھ نکلنا پڑا. عزیزان گرامی، تاریخ میں مختلف اوقات میں لوگ ایمان کے جذبے سے سرشار ہوتے ہیں لیکن بصیرت کی کمی ہوتی ہے، دین کی صحیح سمجھ بوجھ نہ ہونا بسا اوقات انسان کو امیر المؤمنین کو تنہا رہنے میں مجبور کر دیتا ہے. آج بھی اس زمانے میں جس میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ زمانہ کہ جو ایک طرف سے
ٹیکنالوجی کی پیشرفت کا زمانہ ہے. ایک طرف سے انسان کہ جو آسمان کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے تیار ہے، ایک طرف سے انسان یہ نعرہ لگا رہا ہے کہ وہ ترقی اور پیشرفت کی منظریں طے کر رہا ہے. انسان کی دعویٰ ہے کہ اس نے بہت سے آئیز پیدا کر لیا، آئی فون پیدا کر لیا، اس نے آئی پیڈ بنا لیا ہے، اس نے یہ تصور کر لیا کہ اس کے پاس دنیا کی ہر شے آ گئی. کسی زمانے میں ایک شہر میں ایک ٹیلی فون کی ایکسچینج ہوتی تھی، اور آج ایک ایسا زمانہ آ گیا جس میں ہر گھر میں چار پانچ ٹیلی فون ایکسچینج. کسی زمانے میں کسی کو ملنے کے لیے کچھ زحمت کرنی پڑتی تھی، لوگ کسی کو ملاقات نہیں جاتے تھے. اب کسی کے پاس ملاقات کے لیے جانے کی ضرورت نہیں، آپ واٹس ایپ کھولیں اور آپ وہیں پہ ملاقات کریں. انسان یہ تصور کر رہا ہے کہ انسان کا رابطہ دوسرے انسانوں سے بہت زیادہ مضبوط ہو چکا ہے، کیونکہ زمانہ کمیونیکیشن کا زمانہ ہے. کہتے ہیں کہ زمانہ کمیونیکیشن، ٹیلی کمیونیکیشن کا زمانہ ہے، اور ٹیلی کمیونیکیشن بہت زیادہ پیشرفت کر گئی ہے، جس کے باعث انسان کے لیے یہ دنیا ایک ویلج کی شکل اختیار کر گئی ہے، اور ایک ایسا گلوبل ویلج بن گیا ہے جس میں گلوبل ویلج میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کمپلیٹلی ان ٹچ ہیں اور تمام اوقات ایک دوسرے کے ساتھ مربوط ہیں. درحال کہ یہ انسان کی بھول ہے کہ ٹیلی کمیونیکیشن کے زمانے نے جتنا انسان کی ارتباطات کو زیادہ کیا ہے، وسائل ارتباطات کو زیادہ کیا ہے، زمانے کی ارتباط کے وسائل بڑھ گئے، ارتباط نہیں بڑھا. جتنے وسائل بڑھتے چلے گئے اتنا رابطہ کم ہوتا چلا. آج کے زمانے میں وسائل بہت زیادہ ہیں، یعنی ایک ہی ٹیلی فون میں کتنے میسنجر ڈاؤن لوڈ کر لیے گئے، کئی میسنجر ڈاؤن لوڈ کر لیے گئے، لیکن میسج دینے کے لیے نہیں، بات کرنے کے لیے کچھ نہیں. زیادہ سے زیادہ یہ پوچھا جاتا ہے آپ کا کیا حال ہے، پھر دوسرے جملے میں کیا کہا جاتا ہے اور کیا حال ہے، تیسرے جملے میں کہا جاتا ہے فیملی کیسے. اس کے علاوہ کسی پر بات کرنے کے لیے کچھ نہیں. معلوم ہوتا ہے کہ زمانے کے وسائل زیادہ ہو گئے، کمیونیکیشن کے مختلف ارتباطی وسائل کا بڑھ جانا اس بات میں دلیل نہیں ہے کہ انسان کا رابطہ مضبوط ہو گیا. انسان رابطے کے اعتبار سے آج بھی کمزور ہو گیا، آج یہاں تک رابطہ کمزور ہے کہ ایک ہی شہر میں رہنے والا کئی کئی مہینوں ایک دوسرے کے زیارت کرنے کے لیے نہیں جاتے، ملاقات کے لیے نہیں جاتے، اگر یہ مومن کی زیارت مستحب کرا دی گئی. مومنین وہ نہیں ہوتے جو صرف مجلس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملے، مومنین وہ ہوتے ہیں کہ جو صرف ایک وجہ سے دوسرے مومن کے لیے ملنے کے لیے جاتے ہیں. ان کے ملنے کا سبب بسا اوقات یہ ہونا چاہیے کہ چونکہ مومن علی ابن ابی طالب پہ عقیدہ رکھتا ہے، دو قدم آ گیا ہے ملنے جاتے ہیں، اپنے جاننے والوں کو ضرور ملنے جاتے ہیں، اپنے رفقاء کو ضرور ملنے جاتے ہیں، لیکن
جب اپنے رفقا کو ملنے جاتے ہیں تو اپنی وجہ سے جاتے ہیں, جب اپنے رشتہ داروں سے ملنے جاتے ہیں تو بھی اپنی وجہ سے جاتے ہیں. لیکن کبھی کوئی ایسا موقع ہونا چاہیے کہ ایک انسان دوسرے مومن سے ملنے جائے, اس لیے کہ اس کا تعلق میرے مولا امیر المومنین کے ساتھ ہے. چونکہ اس کے دل میں امیر المومنین کی محبت ہے, لہذا محبت امیر المومنین میں دوسرے کو ملنے جائے. یہ وہ عنصر ہے, یہ وہ عمل ہے کہ جو ہمیں غدیری بناتا ہے, جو ہمیں میدان غدیر میں لے جاتا ہے کہ جہاں پر پیغمبر اکرامی اسلام نے امیر المومنین کی ولایت کا اعلان کرنے کے بعد کچھ اس طرح سے ارشاد فرمایا, اللہم وال من والاہ وعاد من عاداہ, اے پروردگار تو ان سے محبت فرما جو علی سے محبت رکھتے ہیں, اور تو ان سے دشمنی فرما جو علی سے دشمنی رکھتے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ امیر المومنین سے دوستی اور محبت رکھنا اللہ کی محبت کا سبب بنتا ہے, اور امیر المومنین سے دشمنی رکھنا اللہ سے دشمنی کا سبب بنتا ہے. لہذا پیغمبر نے فرمایا تھا, یا علی لا یحبک الا مومن, اے علی کوئی تیرے ساتھ اگر محبت کرے گا تو اس کی محبت صرف اس وجہ سے ہوگی کہ اس میں ایمان پایا جاتا ہے. تیرے ساتھ مومن کی سوا کوئی محبت نہیں کرے گا. ولا یبغضک الا منافق, اور اے علی تیرے ساتھ کوئی بغض نہیں لگے گا مگر وہ منافق ہوگا. بس امیر المومنین کی پہچان, امیر المومنین کی ذات حقیقت میں مومن اور منافق میں تمایز پیدا کرتی, امتیاز پیدا کرتی. لیکن اس زمانے میں جہاں انسان اپنی پیشرفت کا دعویٰ کر رہا ہے, وہاں یہ زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے, آزمائشوں کا زمانہ ہے. اس زمانے میں انسان مختلف قسم کے فتنے امنڈ کر آ گئے, اور فتنوں میں سے ایک فتنہ کمیونیکیشن خود ایک فتنہ ہے, ایک آزمائش انسان کے لیے, جہاں اس انسان نے یہ سمجھا تھا کہ انسان اس کے لیے پیشرفت کر رہا ہے. آئیے ذرا تھوڑا سا جائزہ لیں, کیا انسان اس کی وجہ سے پیشرفت کر چکا ہے یا اس کی وجہ سے اپمانگی کی طرف چلا گیا؟ انسانی قدریں اس میں ختم ہونے لگی. کبھی کسی زمانے میں اگر کسی کا سر قلم کیا جاتا تھا تو اس کی تصویر کسی نیٹ پہ نہیں لگائی جاتی, آج کل باقاعدہ انٹرنیٹ کھولیں آپ آرام سے دیکھ سکتے ہیں کیسے سر کاٹا جاتا ہے. آج آپ انٹرنیٹ کھولیں تو آپ کو نظر آئے گا کچھ لوگوں نے سر اپنے سامنے رکھے ہیں اور ان کے ساتھ فٹ بال کی طرح کھیل رہے ہیں. زمانے کے وسائل ارتباطی کے بڑھنے کی وجہ سے انسان میں پیشرفت نہیں ہوئی. ایک اعتبار سے پیشرفت ہوئی, ایک اعتبار سے عقل ماندگی پیدا ہوئی. وہ جو پیشرفت ہوئی ہے وسائل بڑھے لیکن انسانی قدریں بڑھی نہیں. انسان آج بھی ایک جاہلیت میں زندگی بسر کر رہا ہے. لہذا مصر کے ایک رائٹر نے کتاب لکھی, الجاہلیت القرن العشرین, بیسویں صدی کی جاہلیت. لوگ بعض اوقات تاریخ کو جب لکھنا شروع کرتے ہیں تو وہی کہتے ہیں کہ جاہلیت کا زمانہ, کہتے ایک زمانہ جاہلیت کا زمانہ. جاہلیت کا تعلق کسی زمانے کے ساتھ نہیں ہے, جاہلیت ہر زمانے میں ہوتی. جب تک جاہل موجود رہیں گے جاہلیت بھی موجود رہے گی, اور جاہلیت سے انسان کو نکالنے کا ذریعہ کیا ہے؟ کیسے انسان کو اس جاہلیت سے نکالا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی ایسا سبب ہے کہ جس سے انسان اس انسانی جاہلیت سے نکل سکے؟ جی یقیناً اس کے لیے نسخہ موجود ہے. طبیب القلوب نے نسخہ بیان کیا, وہ ذات اس نے انسانوں کو خلق کیا ہے, اس نے انسانوں کے لیے نسخہ بھی بیان کیا. ایک نسخہ آپ کی مجلس کے لیے, آپ حضرات کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے,
کہ میں آپ پر یہ ارشاد فرما دے ہیں, من مات ولم يعرف امام زمانه مات میتتا جاہلیا, کہ جو بھی مر جائے اور زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر جائے وہ جاہلیت کی موت مر جائے. معلوم ہوتا ہے کہ ہر زمانے کی جاہلیت کا تعلق امامت کے ساتھ, ہر زمانے کی جاہلیت کا تعلق ولایت کے ساتھ. جتنا انسان زمانے کے امام کو پہچانتا چلا جائے اتنی اس کی جاہلیت ختم ہوتی چلی جاتی ہے. اور اگر ایک انسان یہ چاہے کہ وہ اس دنیا سے جاہلیت کی موت نہ مرے تو اسے چاہیے کہ اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل کرے. آج کے زمانے کے امام کی معرفت کا ہونا انسان کو جاہلیت سے نکالتا ہے. لیکن جو عنصر, جو ایلیمنٹ, جو عامل انسان کو اس جاہلیت سے نکالتا ہے وہ دین کی حقیقی شناخت ہے. اس لیے کہ دین ہمیشہ دو قسم کے روپ میں رہا ہے, ایک حقیقی دین, ایک جعلی دین. حقیقی دین کی بصیرت ضروری ہے. اگر حقیقی دین کی بصیرت دبائی جاتی ہو تو امام کے ہوتے ہوئے بھی امام رہا رہے گا, قوم کے ہوتے ہوئے بھی امام رہا رہے گا. اگر دین کی بصیرت دبائی جاتی ہو تو زمانے کے امام بہت مدت تک پردہ غیب رہیں گے. اگر قوم دین کی حقیقی بصیرت نہ رکھتی ہو تو علماء تو موجود رہیں گے. ہم یہ بسا اوقات کہتے ہیں نا, ایک قوم میں رہبری کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, ایک قوم میں قیادت کا ہونا ضروری ہے. نہیں عزیز نگرانی, صرف قیادت کا ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ قیادت کے ساتھ قوم میں بصیرت کا ہونا ضروری ہے. ممکن ہے ایک زمانے میں قیادت موجود ہو لیکن قوم میں قیادت کی بصیرت دبائی جاتی ہو, اور اگر قیادت کی بصیرت دبائی جاتی ہو تو وہ قوم ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھ سکتی, وہ قوم ایک جگہ پہ باقی رہے گی. اگر بصیرت دبائی جاتی ہو تو سال ہر سال کی آزاداریوں کی محنت ضائع ہو جاتی ہے. اگر بصیرت دبائی جاتی ہو تو انسان آزاداری میں آئے گا ضرور لیکن ایک رسم کے طور پر آزاداری بنا کر واپس چلے جائے گا. وہ آزاداری سے کچھ سیکھے گا نہیں. صدیوں بھی ایسی آزاداری منائی جاتی رہی کہ جو بے بصیرت آزاداری ہو, اگرچہ آزاداری بے بصیرت نہیں ہوتی, یہ ہمارا عمل ہے. آزاداری ایک با بصیرت عمل ہے, اور بابصیرت عمل بابصیرت انسانوں کی تلاش ہے. یہ آزاداری کہ جو اہل بیت کا ورثہ ہے, یہ اہل بیت اطہار نے اس لیے چھوڑا کہ ہمارے شیعہ اس آزاداری کے ذریعے, ان آنسوؤں کے ذریعے ایک طوفان بنائیں گے, ایک دریا بنائیں گے کہ جس میں ظالم طاقتیں, دشمن طاقتیں بہا بھی جائیں. یہ آزاداری اس لیے تھی کہ یہ سینے پہ اٹھنے والے ہاتھ یہ سینے پہ نہ پڑے بلکہ تابوت کے منہ پر ایک تماچا بن کے پڑے. یہ آزاداری اس لیے تھی کہ غم مظلوم کربلا ہمارے اندر ایک انقلاب پیدا کرے. لیکن یہ انقلاب اس صورت میں ممکن ہے کہ قوم میں بصیرت پیدا ہو, بصیرت دینی پیدا ہو. لہذا اس عنوان کو اپنی مجالس کے لیے سرنامہ کلام قرار دیا ہے, اور پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ خدا کی کائنات مجھے اس عنوان پہ گفتگو کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آپ حضرات ایک مرتبہ سلوات پڑھیں.
ایک آیہ کریمہ آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے کہ خلاق کائنات ارشاد فرما رہا ہے پیغمبر گرامی اسلام سے قل ہاذہ سبیلی، اے پیغمبر آپ نے لوگوں سے کہہ دیں کہ یہ میرا رستہ ہے، ادعو الی اللہ علی بصیرۃ، میں لوگوں کو اپنے اس رستے کی طرف دعوت دیتا ہوں بصیرت کے ساتھ، انا ومن تبعنی، میں بھی دعوت دیتا ہوں اور جو بھی میرے رستے پہ عمل کرے، جو بھی میری تابعیت کرے وہ بھی بصیرت کے ساتھ دعوت دیتا ہے۔ پھر فرمایا سبحان اللہ وما انا من المشرکین، وہ عظیم ذات ہے، سبحان ہے وہ ذات، بزرگ و برتر ہے وہ ذات، ساری تسبیح اس کے لیے ہے، منزہ ہے وہ ذات، پاکیزہ ہے وہ ذات، اور میں ہرگز مشرکوں میں سے نہیں، وما انا من المشرکین۔ آج اس آیت کے پہلے حصے سے متعلق گفتگو کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ خلاق کائنات پیغمبر سے یہ ارشاد فرما رہی ہے، اے میرے پیغمبر آپ لوگوں سے یہ کہہ دیں قل ہاذہ سبیلی، اے پیغمبر یہ کہہ دیں یہ میرا رستہ ہے۔ اب ظاہر سوال ہے پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے تھے اور پیغمبر نے جو ہی وحی الہی نازل ہوئی تو رسول خدا نے اللہ کے پیغام کو پہنچانا شروع کیا، جب بھی وحی نازل ہوتی تھی فوراً اللہ کی طرف پہنچاتے تھے، لہذا پیغمبر جیسے لوگوں کے سامنے امین تھے ویسے رسول خدا اللہ کی بارگاہ میں بھی امین، اللہ کی ذات ایک صفت جو رسول خدا کے متعلق بیان کرتی ہے وہ امین ہونا ہے، رسول اس اعتبار سے امین ہے کہ جو پیغام جیسے نازل ہوا ویسے ہی لوگوں تک پہنچایا، لہذا قرآن کریم نے ارشاد فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرے پیغمبر اس وقت تک گفتگو نہیں کرتے ہیں کہ جب تک ان پہ وحی نازل ہو، یعنی پیغمبر کی ذات وہ ذات ہے کہ جن کی زبان پہ جو بھی جاری ہوتا ہے وہ وحی الہی، لہذا ہمارے استاد بزرگوار ارشاد فرماتے تھے کہ وحی دو قسم کی ہے، ایک وہ وحی کہ جو قرآن کی شکل میں نازل ہوئی، ایک وہ وحی کہ جو حدیث کی شکل میں پیغمبر کی زبان میں جاری ہوئی۔ وحی دو طرح کی، ایسا نہیں ہے کہ وہ جو قرآن میں آ گئی وہ تو وحی ہے، وہ حدیث کی شکل بن گئی وہ وحی نہیں، اس کے لیے وہ دلیل اس آیت کو دے دے کہ قرآن کریم نے ارشاد فرمایا وما ينطق عن الهوى، میرے پیغمبر کبھی خواہشات سے گفتگو کرتے ہی نہیں، کبھی کوئی ایسی گفتگو کہ جو اپنی مرضی سے کرتے ہو، پیغمبر وہ ہوا کرتا ہے، رسالت معاف وہ ذات ہے کہ جن کی مرضی اپنی مرضی نہیں ہے بلکہ ان کی مرضی مرضی الہی، وہ گفتگو کرتے ہیں تو اللہ کی خواہش سے گفتگو کرتے ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، بس ایک وہ واحد کہ جو قرآن بن گئی، ایک واحد جو حدیث کی شکل میں ہم تک پہنچی ہے، دونوں واحد، اگر حدیث کی صداقت ثابت ہو جائے، اگر حدیث صحیح حدیث ہو، اگر حدیث قرآن کے ساتھ مطابقت کرتی ہو، اگر حدیث کا سلسلہ امامت کے ساتھ ملتا ہو تو حدیث کا مقام بھی وہی مقام ہے کہ جو آیات قرآنی کا مقام ہے، اس لیے کہ دونوں ہم پلہ ہیں، پیغمبر نے ارشاد فرمایا تھا انی تارک فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں،
جب تک موجود تھے دو چیزیں موجود تھی، ایک قرآن نازل ہو رہا تھا، ایک احادیث کہی جا رہی تھی، یہ دو چیزیں موجود تھی۔ اب جب جا رہے ہیں تو پیغمبر یہ احساس فرما رہے ہیں، اب میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی نازل کردہ کتاب، وعطرتی اہل بیتی، میری اہل بیت، اہل بیت وہ ازواج ہیں کہ جنہوں نے حدیث نبوی کو من و عن لوگوں تک پہنچایا، اہل بیت وہ ہستیاں ہیں کہ جب انہوں نے حدیث کو بیان کیا تو کچھ اس طرح سے ارشاد فرمایا، حدیثی حدیث تو ابھی، حدیث تو ابھی، حدیث تو جلدی، میری حدیث میری حدیث نہیں ہے، میری حدیث میرے بابا کی حدیث ہے، میرے بابا کی حدیث میرے جد کی حدیث ہے، میرے جد نے رسول خدا سے نقل کیا۔ بس اہل بیت کا آدھار وہ امین ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے امین کی کلام کو لوگوں تک پہنچاتے ہوئے امانت سے کام دیا، پوری امانت سے کلام پہنچایا۔ ہمارا دین اہل بیت کی مرضیوں کا دین نہیں ہے، ہمارا دین وہ دین ہے کہ جو اللہ کا نازل کرتا ہے اور پیغمبر کی زبان پہ جاری ہوا۔ لیکن عزیزان گرامی، پیغمبر صاحب صاحب آیا کہ قرآن پڑھ کے سنا رہے تھے، احکام کو لوگوں تک پہنچا رہے تھے، لیکن اس کے باوجود پروردگار پیغمبر سے کہہ رہے ہیں قل ھذہ سبیلی، اے پیغمبر آپ لوگوں سے کہہ رہے ہیں یہ میرا راستہ ہے۔ کیا وجہ ہے کہ رستے کو مشخص کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ کیوں کہا یہ میرا راستہ ہے؟ معلوم ہوتا ہے بعض اوقات لوگوں کے لیے رستہ مشتبہ ہو سکتا ہے، اگر رستے کو واضح بیان نہ کیا جائے، اگر مسلک کو واضح بیان نہ کیا جائے، اگر راہ کو مشخص نہ کیا جائے تو ممکن ہے وہ رستہ بعد میں مشتبہ کر دیا، آنے والے اس کو تبدیل کر دیا، کہا جائے آپ نے دیکھا خطبوں کو بدل دیا گیا، آج آپ نے دیکھا تاریخ کو بدل دیا گیا، مکاتب کو بدل دیا گیا۔ ایک ایسا خطبہ کہ جو ہزاروں کے جمع میں غفیر نے حضرت ارشاد فرمایا، کسی ایک کونے خدرے میں نہیں بیان کیا، کسی مسجد میں بیان نہیں کیا، تنہائی میں چار لوگوں کے سامنے بیان نہیں کیا، بلکہ جنگ میں غفیر موجود ہے، میدان بھی میدان غدیر ہے، امیر المؤمنین کو بلند بھی کیا، بلند کرنے کے بعد ایک ایسے ماحول میں جہاں گرمی پائی جاتی تھی، گرمی بھی شدت کی تھی، لوگوں کے پاؤں بھی جل رہے تھے، اس عالم نے حضرت ارشاد فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، اسی خطبے کو آج جنہوں نے نقل کیا ہے اس خطبے میں امیر المومنین کا نام تک نہیں، انہوں نے باقی فرائض کو نقل کیا لیکن امیر المومنین کا نام کو نکال دیا۔ لہذا قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے قل ھذہ سبیلی، اے پیغمبر آپ یہ واضح کر دیں یہ میرا راستہ ہے۔ انبیاء علیہ السلام کا راستہ مشخص ہوتا ہے، واضح ہوتا ہے، انبیاء کا راستہ لوگوں کے لیے کچھ اس طرح سے واضح ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم بت توڑنے کے بعد جب اپنے گھر آ گئے، اگرچہ کسی نے دیکھا نہیں تھا کہ بت کس نے توڑے، کوئی مشاہدہ کرنے والا موجود نہیں تھا، ساری قوم شرک سے باہر تھی، انہوں نے آ کر گواہ ڈھونڈنے شروع کیے، کوئی گواہ بھی نہیں ملا، ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرنا شروع کی، آخر یہ عمل کس کام ہے؟ قرآن کریم میں اس قصے کو نقل کیا ہے اور قرآن کریم یہ ادھر پوری قوم نے ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرنے کے بعد آپس میں ایک نتیجہ لیا،
نتیجہ کیا تھا؟ قرآن کریم کے ارشاد فرماتا ہے کہ سب اس بات پہ اتفاق کرتے ہوئے کہ وہ ایک کی سوا کوئی نہیں ہو سکتا ہے، وہ ایک ہی ابراہیم ہے کہ جو یہ کام انجام دے سکتا ہے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ بچہ جو اپنے بچپن سے بتوں کو توڑنا شروع کرتا ہے، وہ اپنی پوری زندگی بتوں سے ہی نفرت رکھتا ہے، لہذا وہی ہو سکتا ہے کہ جو بتوں کو توڑنے والا ابراہیم ہو۔ ابراہیم اپنے زمانے میں ایک تھی، اور ہر شخص کو ابراہیم کے دین کا خوب پتہ تھا، ہر شخص ابراہیم کو جانتا تھا، کردار ابراہیمی لوگوں کے لیے واضح تھے۔ ہر سب نے متفقہ طور پر کہا یہ ایک ابراہیم ہے، لہذا کہا کہ بلا لیا جائے۔ آپ اگر تاریخی کتابوں کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو کسی بھی مقام پر یہ نظر نہیں آئے گا کہ انہوں نے کچھ گواہوں کو پوچھا ہو، کچھ کھوجیوں کو بلایا ہو کہ جنہوں نے کھوج نکالا ہو، بلکہ انہوں نے ابراہیم کے ماضی کو دیکھا، ابراہیم کی گفتگو کو دیکھا، ابراہیم کے عمل کو دیکھا، ابراہیم کی سیرت کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد سب نے متفقہ طور پر ایک شخصیت پہ اتفاق کیا، اور وہ ابراہیم علیہ السلام والسلام صلوات اللہ علیہ وسلم۔ اس اعتبار سے حضرت ابراہیم کے وارث، وارث ابراہیم رسول خدا، ان کا رستہ بھی مشخص ہے، ان کا مسلک مشخص ہے، ان کی راہ کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ رسول خدا کس سے محبت کرتے تھے، کس سے نفرت کرتے تھے، کس کے ساتھ بیٹھتے تھے، کس سے واہی لکھواتے تھے، کون گواہ رسول تھا، کون آیات کے نزول میں رسول خدا کے ساتھ موجود تھے، کون چادر تطہیر کے نیچے موجود تھے، یہ وہ رستہ تھا کہ جو پیغمبر کا رستہ ہے، اور ہاتھ ہی سبھی یہ میرا رستہ ہے۔ اس سے سبق کیا حاصل ہوتا ہے؟ اس سے ہمارے لیے درس یہ ہے کہ مومن کی زندگی میں اس کا رستہ مشخص ہونا چاہیے، اس کو کنفیوژن کی زندگی بسر نہیں کرنی چاہیے۔ کبھی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ انسان یہ جانتا نہ ہو میں اگرچہ شیعہ ہوں لیکن مجھے اپنے رستے کا علم نہیں۔ ایک مومن کا رستہ واضح ہوتا ہے، وہ امیر المومنین کی راہ پہ عمل کرنے والا ہے، وہ مظلوم کا ماننے والا ہے، وہ ظالم کے مقابلے میں قیام کرنے والا ہے، اس کی زندگی کا رستہ مشخص ہے، اس کا راہ گم نہیں ہے۔ یہ جو ہم مجالس میں شرکت کرتے ہیں اس لیے شرکت کرتے ہیں تاکہ یہ ہمارے لیے رستہ مشخص ہو جائے، راہ واضح ہو جائے، رستے میں موجود جتنے فتنے دور ہوتے چلے جائیں، سارے اشتباہات کو دور کر دیے جائیں اور ہم ایک رستے پہ عمل کریں جو صراط مستقیم۔ ہم اس ہستی کے ماننے والے ہیں کہ جو اپنے متعلق کچھ اس طرح سے ارشاد فرماتی ہے کہ نحن صراط المستقیم، اے لوگوں اگر پہچاننا چاہتے ہو تو آؤ مجھ علی کو پہچانو، ہم اہل بیت ہیں جو صراط مستقیم ہیں۔ ہمارا رستہ سیدھا راستہ ہے، صراط مستقیم اس راستے کو کہتے ہیں کہ جو استقامت کا راستہ ہوتا ہے، سیدھا راستہ یعنی جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہوتا، وہ واضح راستہ ہے۔ ہم امیر المومنین کی راہ پر، اور امیر المومنین کی راہ پر کرنے والا رسول خدا کی راہ پر کرتا ہے۔ ہم توہین پہ عقیدہ رکھتے ہیں، رسالت پہ عقیدہ رکھتے ہیں، امامت پہ عقیدہ رکھتے ہیں،
اور توحید رسالت اور امامت کو بصیرت کے ساتھ پہچانتے ہیں. ہماری شناخت ہے, ہم نے پہچان کر آئمہ کو امام مانا ہے. کہیں ایسا ہو کہ کوئی ہمیں اپنے رستے سے آنا نہیں. ایک اور سوال کرتے کہ جو ہمارے رستے کو مشتبہ کر جاتے ہیں, جو اس مشخص رستے میں کچھ ایسے گھوڑے اٹھانا چاہتے ہیں کہ لوگوں کے لیے یہ رستہ مشتبہ ہو. آج کا زمانہ کہ جس کو آخر زمان سے تعبیر کیا جاتا ہے, یہ زمانہ مشکل زمانہ ہے. اس زمانے میں دین کا پہچاننا لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا, لیکن یہی وہ زمانہ ہے کہ جس میں ایک شیعہ کو یہ جان لینا چاہیے کہ وہ زمانے کے امام کی سائر زندگی بسر کرتا ہے. یہی وہ زمانہ ہے کہ جس میں ہمیں اپنی راہبری کو پہچاننے کی ضرورت ہے. آج شیعہ ایک لاوارث شیعہ نہیں ہے, آج شیعہ ایک نظام کا حامل ہے, آج شیعہ ایک ملت ہے, آج شیعہ ایک بابصیرت قوم ہے. آج شیعہ وہ قوم ہے کہ جو دنیا کی راہبری کرتی ہے. آج مسلمانوں کی راہبری کا فریضہ امت مسلمہ میں سے مکتب تشیع پہ آیا. آج یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے کہ ہمارے مذہب, ہمارے مسلک کی ہستی آج مسلمانوں کی راہبری پہ فائز ہے. آج وارث کربلا نے پھر دوبارہ ملتوں کو جمع کیا. آج ہمارے مسلک کا راہبر ہے کہ جو تابوتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر زندگی بسر کرتا ہے. آج پھر دوبارہ خیبر کی للکار زندہ ہے. آج پھر دوبارہ ہمیں شجاعت عالمی نظر آتی ہے. آج پھر دوبارہ حبیب ابن مظاہر نظر آتے ہیں. آج پھر دوبارہ میثم اعتماد کی سیرت زندہ ہوتی نظر آتی ہے. آج پھر دوبارہ کربلا اپنی اصلی حالت میں نظر آنے لگی. آج کا زمانہ جہاں فتنوں کا زمانہ ہے, وہاں یہ بڑا خوبصورت زمانہ ہے. یہ گولڈن ایج ہے مکتب تشیعوں کے لیے, یہ سنہری ایج ہے. کبھی کوئی ایسا زمانہ نہیں تھا کہ اس زمانے میں اسلام کو, اور وہ بھی اسلام حقیقی, دوسری قسم کے اسلام کو حاکمیت حاصل ہوئی. لیکن اسلام حقیقی کو 1400 سالیاں گزرنے کے بعد دوبارہ حاکمیت نصیب ہوئی. آج اسلام حقیقی قدرت میں ہے, قوت میں ہے, شجاعت میں ہے. آج جانبازان اسلام, اسلام کی راہ میں قربانی دینے والے جو کبھی سامرہ کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آتے, جو کبھی مرکز زینب کی حفاظت کرتے نظر آتے, جو کبھی کربلا کی حفاظت کرتے نظر آتے, جو کبھی نجف کی حفاظت کرتے نظر آتے, جو کبھی جان دیتے ہیں تو مینا کے میدان میں جان کی قربانی دیتے ہیں. عزیزان گرامی, مینا میں ابراہیم نے ایک قربانی دی, ایک قربانی پیش کرنے کے لیے مینا میں آئے. لیکن آج رہنما نے ابراہیم نے, آج رہنما نے کربلا نے مینا میں ہزاروں قربانی
آج ہمارے شہداء کی خون کے ساتھ منا کی وہ سرزمین پھر دوبارہ منا بنی کہ جہاں پہ مدتوں تک صرف بکرے سے وہ ہوتے تھے، لیکن آج دشمن نے اسی منا کے میدان میں اہل بیت اتھار کے ماننے والوں کو خون بہتا ہو دیکھا ہے، آج پھر دوبارہ کچھ پیاسے شہید ہوئے، آج پھر دوبارہ کچھ مسافر میدان کے میدان میں شہید ہوئے، لیکن عزیزو آج کتنے ہی خانوادے دنیا میں ایسے موجود ہیں کہ جو منا کے مظلوموں کا من غم منا رہے ہیں، آج بہت سی جگہوں پہ لوگ منا کے مظلوموں کی مجلس میں بیٹھتے ہیں، بہت سے ایسے تھے کہ جن کا جنازہ نہیں اٹھا ہے، شاید کئی ایسے ہوں جن کو بغیر غسل و کفن کے دفن کر دیا گیا، لیکن بہت سے ایسے تھے جن کو اپنے وطن بھیج دیا گیا، بہت سے ایسے تھے جن کو بڑی شان و شوکت کے ساتھ ان کے جنازے کو اٹھایا گیا۔ آئیے آج پہلی محرم کو کچھ غریبوں کی یاد کرتے ہیں، آئیے آج پہلی محرم کو زمانے کے امام کو پرسا دینے کے لیے آج اس مجلس سے بارگاہ امام زمان میں پرسا ہوتے ہیں، اب سب لوگ جمع ہوئے ہیں تاکہ اپنی آنکھوں سے بابصیرت ہم بہائیں، ہم لوگ آج جمع ہوئے تاکہ کچھ غریبوں کا ہم منائیں، کچھ ایسے غریبوں کا ہم منائیں کہ جن کا غم منانے والا کوئی موجود نہیں تھا۔ اے میری ماں بہنوں اور میرے بچوں اور میرے عزیزوں، آئیے آج ان کا غم مناتے ہیں کہ جن کے سر قلم کر کے انہیں نیزے پہ بلند کیا گیا، جن کی لاشوں کو کسی نے کفن تو نہیں دیا۔ عزیزو پہلی محرم میں آئیے تھوڑی دیر کے لیے مدینہ کی طرف چلتے ہیں اور مدینہ میں مدینہ پر رسول کی نگاہ کرتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں مدینہ میں آج کیسا سما ہے۔ پہلی محرم کو مدینہ ویران ہو چکا تھا، 61 ہجری میں پہلی محرم کو مدینہ ویران ہو چکا تھا، رجب میں نواسا رسول نے مدینہ چھوڑ دیا، کون سے مدینہ کو جو حسین کے نانا کا مدینہ۔ آج مجھے کہا گیا ہے کہ ایک غریب کی شہادت پیش کرو، ایک مظلوم کا ذکر کرو، جانتے ہیں کون سے مظلوم کا ذکر، اگرچہ کربلا کے راہی سارے مظلوم تھے، سب کی مصیبت اگر ایک ایک کی مصیبت کو بیان کرنا چاہے تو ہر ایک کی مصیبت اپنی جگہ پر سوا ہے، لیکن ایک غریب مظلوم، ایک ایسا غریب کہ جو پردیسی بھی ہے، ایک ایسا مظلوم جو تنہا بھی ہے، ایک ایسا مظلوم جو پیاسا بھی ہے، ایک ایسا مظلوم جس کے پاس اس کے دو ننھے بچے بھی ہیں، ایک ایسا مظلوم کہ جس کے پیچھے اس سے پہلے نماز پڑھنے والے بہت زیادہ موجود تھے، جس کی بیعت کرنے والے بہت سے موجود تھے، لیکن ایسا غریب
کہ جو کوفہ میں کچھ اس طرح تنہا رہ گیا کہ کبھی جب اس نے اپنی نماز مکمل کی تو غریب مسلم نے عقیل نے ایک مرتبہ جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو صدیق حسین کو اپنا کوئی ساتھی نظر نہیں آیا. عزیزو اگر شیعہ بابصیرت نہ ہو تو مسلم ابن عقیل کو غربت کے ساتھ ایک شہر میں قتل کر دیا جائے گا. اگر شیعہ بابصیرت نہ ہو تو مسلم ابن عقیل جیسی ذات کوفہ میں کچھ ایسی تنہا ہو جائے گی کبھی ایک گلی سے دوسری گلی کبھی ایک گھر سے دوسرے گھر. میرے پیاس سے ایک مسلم ابن عقیل ایک ایسا روایت ملتا ہے کہ مسلم ابن عقیل ایک دروازے پہ آ کر کھڑے ہوئے پیاس کی شدت نے صدا رکھا تھا دروازے پہ دستک دی ایک خاتون دروازے سے باہر آئی آ کر پوچھا اے شخص تو کون ہے کہا میں مسافر ہوں. میرے اس مسافر مسلم نے عقیل پہ سلام ہو اے غریب مسافر ہمارے آپ پہ سلام ہو. کہا مسافر تو کہاں سے آیا ہے کہا میں مدینہ کا مسافر ہوں. کہا کس خاندان سے تعلق ہے کہا میں بنی ہاشم سے ہوں. اس خاتون نے پوچھ لیا اے مسافر مجھ سے کیا مطالبہ کرتا ہے مسافر میں تیری کیا مدد کر سکتی ہوں. کہا مجھے تھوڑا سا پانی دے دو تیرے پیاس سے مسلم یقین میں میرے ساتھ ہو. اے عزیزو مسلم یقین کی پیاس بھی کچھ عجیب پیاس تھی. بس صرف دو جملے عرض کرتا ہوتا کہ آپ لوگ آج گریہ کر سکیں تھوڑی دیر کے لیے رو سکیں. عزیزو جب مسلم نے عقیل کو گرفتار کر لیا گیا جب ابن زیاد کے دربار میں لایا گیا حضرت نے ابن زیاد کو سلام نہیں کیا. ابن زیاد نے کہا تو نے مجھ پہ سلام نہیں کیا. کہا میں اپنے مولا کے سوا کسی پہ سلام نہیں کرتا ہوں میں اپنے امام کے سوا کسی جابر حکمران پہ سلام نہیں کرتا ہوں چونکہ تو جابر حکمران ہے میں تجھے سلام کرنا پسند نہیں کرتا ہوں. عزیزو مسلم ابن عقیل کو دار العوارہ کی چھت پہ لے جایا گیا. آئیے ذرا مسلم ابن عقیل کی پیاس کو یاد کرتے ہیں. جب دار العوارہ کی چھت پہ لے جایا گیا تو مسلم ابن عقیل کے منہ سے خون نکل رہا تھا. مسلم ابن عقیل زخمی ہو چکے تھے. ظالم نے پوچھا اے مسلم کو یہ آخری وصیت کہا مجھے دو رکعت نماز پڑھنے لے دو. اے عزیزو اہل بیت کو اس نماز سے بڑی محبت تھی. سفیر حسین ہے تنہائی کا عالم ہے یہاں ابن زیاد کی دار العوارہ کا چھت ہے زخمی بھی ہے غریب بھی ہے آخری لمحات ہے لیکن ہاں مجھے دو رکعت نماز پڑھنے لے دو. اے عزیزو کبھی نماز قضا نہ ہونے پائے. عزیزو جب نماز ادا کر چکے کہاں کوئی اور خواہش ہے کہاں تھوڑا سا پانی لا کے دے دو مجھے پیاس کی شدت مارے جا رہی ہے. عزیزو جب پانی لایا گیا تو حضرت نے پانی سامنے رکھا اتنے میں تھوڑا سا خون ہونٹوں سے نکل کر پانی میں جا کر ملا. اے عزیزو ایک وقت وہ مسلم نے عقیل نے کیا کہا کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. میں کہتا ہوں مسلم ابن عقیل آپ بھی پیاسے تھے لیکن آپ کے مولا بھی پیاسے تھے. اے مسلم ابن عقیل آپ کی پیاس بھی اپنی پیاس تھی لیکن کربلا کا پیاسا کچھ ایسا پیاسا تھا. جب علی اکبر کریم آئے نا تو میرے مولا نے کہا علی اکبر اپنی زبان میرے منہ میں رکھو. ایک مرتبہ جب زبان منہ میں رکھی
يعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وقبل لنا قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا وهجهم دون الحسين عليه السلام. ماتم حسين.